Welcome to Ramadan Fit with me, Sidra Iqbal. This is content for you and your health. यकीनन रमज़ान मुबारक में हम सब की ख्वाहिश होती है कि हम ढेरों नेकियों को समेटें, लेकिन साथ साथ ये वक्त हमें मिलता है अल्लाह से लौ लगाने का, अपने ऊपर ध्यान देने का, सादगी की तरफ, सिंपलिसिटी की तरफ वापस आने का और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए फरमान पे और उनके बताए हुए तरीक़ों पे अमल करने का। हमारे आज के एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद हैं आगा अब्बास साहब, जो कि तिब्ब नबवी, तिब्ब अहले बैत के रिसर्च स्कॉलर हैं, और आज मेरे पास एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है आप सबके लिए। हम बात करना चाहेंगे आब ज़मज़म के फ़ज़ाइल के हवाले से। यकीनन जो भी हज या उम्रे की सादत हासिल करता है तो वो अपने रिश्तेदारों के लिए यकीनन एक तोहफ़े के तौर पे आब ज़मज़म लेके आता है और हम उसको बहुत अक़ीदत से इस्तेमाल करते हैं, लेकिन क्या हम इसके फ़ज़ाइल को जानते हैं? क्या हम इसके आदाब को जानते हैं? और क्या हमारी मुख्तलिफ हेल्थ रिलेटेड इश्यूज़ को ये सॉल्व कर सकता है? आइए जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम आगा साहब। वालेकुम सलाम, जीती रहिए। आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक आगा साहब। एक तो दिल में हमेशा एक ख्वाहिश होती है, बहुत सारे दोस्त अहबाब ऐसे जानने वाले हैं जिनको ये सादत मिल रही है कि रमज़ान मुबारक के मौके पे वो उम्रे की अदायगी के लिए हरम पाक गए हैं, तो वापसी पे यकीनन आब ज़मज़म आता है और हम जानना चाहेंगे कि इसमें क्या राज पोशीदा हैं, ख़ास तौर पे इसके आदाब के बारे में, क्योंकि जब हम हज या उम्रा अदा कर रहे होते हैं हमें पता है कि आब ज़मज़म के इस्तेमाल के लिए आपने खड़े होकर इसको पीना है और किबला रुख होना है। क्या यही आदाब दुनिया में आप कहीं पे भी आब ज़मज़म इस्तेमाल कर रहे हों तो अप्लाई करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने बिल्कुल सही कहा, इसके आदाब हैं, और चूँकि आदाब इसलिए हैं कि ये बहुत ही मुक़द्दस तरीन पानी है, तमाम पानियों का सरदार है, और सुन्नत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है इसको पीना। और मेरे पाक नबी ने बहुत सारे मरीज़ों को इस्तेमाल कराया है। जब भी कभी आब ज़मज़म को पिया जाए तो खड़े होके ताज़ीमन खड़े हो जाया करें, उसके बाद क़िबले की तरफ रुख करके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लें, और फिर आपने एक घूंट लिया, फिर उसके बाद जब मुंह से निकाला तो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन कहें, फिर आप एक घूंट लें, फिर आप कहें अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह का शुक्र अदा कर करके आप आब ज़मज़म अगर आप पिएँ तो आपके लिए बाइसे शिफा, बाइसे बरकत बनेगा। अब दुनिया को जो हैरान कर दिया सिदरा, इस पानी ने आब ज़मज़म ने दुनिया को हिला के रख दिया। अब कौन लोग इससे हिले हैं? पूरी दुनिया हिल गई इससे। अब वो किस तरीके से? ये रिसर्च पूरी इंटरनेट पे पड़ी है, गूगल पे पढ़िए, लोग जाके रिसर्च को पढ़ सकते हैं। जापान के एक बहुत ही मशहूर साइंसदान हैं, उनका नाम है प्रोफेसर इमोतो, और जापान के अलावा जर्मन के एक साइंसदान हैं, बहुत ही मशहूर हैं वो भी, नट फेफर। इन दोनों साइंसदानों ने जब रिसर्च की आब ज़मज़म पर तो वो हैरान हो गए। उनका स्टेटमेंट है कि ये पानी क़ुव्वत गोयाई रखता है, यानी कि बोल भी सकता है, और ये पानी सुनता भी है, क़ुव्वत समाअत भी रखता है। और फिर उन्होंने कहा कि ये पानी, इसके अंदर मेमोरी भी है, ये याददाश्त भी रखता है, ये याद रखता है। फिर उन्होंने कहा कि ये पानी जब हमने इस कुएं को खाली किया तो देखा चंद लम्हों के बाद ये कुआं वापस फौरन भर गया, और नीचे से ये पानी कहाँ से आ रहा है उनको समझ में नहीं आया, ये पानी आ कहाँ। तो उन्होंने कहा ये मुक़द्दस पानी है और मौजज़ाती पानी है। फिर वो कहते हैं कि इसमें इंसानी बॉडी में जितने केमिकल्स पाए जाते हैं वो तमाम के तमाम इस पानी के अंदर मौजूद हैं। फिर वो कहते हैं, उनकी रिसर्च है कि इस पानी को सुनने की, समाअत की जो अल्लाह ने जो क़ुव्वत दी है, अगर कोई अपनी बीमारी का जिक्र इसके सामने करे तो ये वही दवा बन जाता है। और यही बात मेरे मौला रसूल खुदा ने 1400 साल कबल फरमाई थी मरीज़ों के लिए। अगर आपको कोई सी भी बीमारी हो, आप आब ज़मज़म को सामने रखें, क़िबला रुख हो जाएं, और अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ के साथ 41 टाइम सूरह अल-फातिहा, सूरह अलहम्द शरीफ की तलावत करें। सिर्फ आपने इसको सुनाना है, आपने बोलना है इसके सामने, इस पे फूंकना भी नहीं है, आपने सिर्फ बोलना है। ये आपके अल्लाह के कलाम जो आपके लबों से निकल रहा है उसको सुन रहा है। फिर उसके बाद आखिर की दुरूद शरीफ से पहले आप उस बीमारी के दूर होने के लिए अल्लाह की बारगाह में रसूल पाक का वास्ता देके दुआ मांगिए। उस पानी को पी लीजिए। वो पानी फिर वो पानी नहीं रहा, वो पानी वही दवा बन गया। अगर आपके जोड़ों में दर्द है तो जोड़ों के दर्द की दवा बन गया, आपके सर में दर्द है आपके सर के दर्द की दवा बन गया, आपका लीवर किडनी लीवर जो है वो आपका खराब है उसकी दवा बन गया। अगर आपको कैंसर हो गया है, आप यकीन जाने
یہ اس کی بھی دوا بن گیا. ہسٹری میں لکھا ہے, گوگل پہ لکھا ہے کہ رسول خدا نے کینسر کے, سرطان کے مریضوں کو بھی یہ استعمال کرایا ہے. پاکستان میں روایت جو ہوتی ہے سدرا, وہ ایک جگہ محدود ہے. وہ محدود اس طریقے سے ہے کہ صرف پانی کو پلایا جاتا ہے. لیکن میرے رسول خدا, میرے مولا کیا کرتے تھے, ان کے پاس جب مریض آتے تھے تو میرے مولا ارشاد فرماتے تھے کہ اس کو سر پہ بھی لگاؤ. سر پہ لگانے کے لیے حکم دیا میرے مولا نے, اور خود میرے مولا رسول خدا اس کے چھینٹے دیا کرتے تھے مریض کے چہرے پہ, اور پھر کہتے تھے کہ اس کو پی لو. اور بہت سارے جب سرطان کے مریض آتے تھے, گوگل پہ ریسرچ موجود ہے کہ وہ آن کے اس پانی سے اپنے اوپر ایسے ڈال لیا کرتے تھے. جس جگہ بیماری ہے, مثال کے طور پہ ہاتھ میں زخم ہے, وہ ٹھیک نہیں ہو رہا, اس جگہ وہ زخم پر پانی ڈالتے تھے آب زمزم کے کنویں سے نکال کے, اور شفایاب ہوتے تھے. بالکل آغا صاحب, یہ تو ہم بیماریوں کا یہاں پہ ذکر کر رہے ہیں نا. مجھے بتائیے کہ مخصوص زندگی کے مراحل سے جب لوگ گزر رہے ہوتے ہیں, میں نے اس دفعہ دیکھا ہے کہ بہت سارے بزرگ حاملہ خواتین کو یہ تجویز دیتے ہوئے نظر آتے ہیں, ایڈوائز کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ حمل کے دوران زیادہ سے زیادہ آب زمزم کا استعمال کریں. اس کے بھی کوئی خاص فضائل ہیں؟ بالکل ہے. کمال کا سوال آپ کا, کمال کا سوال. یہ میری مائیں, میری بہنیں, میری بیٹیاں سن رہی ہیں. میں بہت, اگر ساسیں سن رہی ہیں تو وہ اپنی بہوؤں کو استعمال کرائیں, مائیں سن رہی ہیں تو اپنی بیٹیوں کو استعمال کریں. دیکھیں, حاملہ خواتین اگر پورے 9 مہینے آب زمزم پئیں گی, اس کا فائدہ کیا؟ اس میں کیلشیم بہت بھرپور اس میں مقدار میں ہوتی ہے, بہت زیادہ ہوتی ہے کیلشیم. اس سے حاملہ کے پٹھے اور ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں, اور وہ جو بچہ ہوتا ہے اس کی بھی ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں, پٹھے مضبوط ہوتے ہیں. دوسری اہم بات, وہ بچہ بہت نورانی بچہ ہوتا ہے کیونکہ آب زمزم پی رہی ہے اس کی ماں, اور اس بچے کے اندر نیک اور صالح ہوتا ہے وہ بچہ, اور وہ گناہوں سے دور رہتا ہے, اور اس بچے کے اندر بولنے کی فصاحت و بلاغت بڑھتی ہے کیونکہ وہ آب زمزم کی وجہ سے اللہ اس کو یہ قوت گویائی عطا کرتا ہے بہت زیادہ. ایک اور اہم بات بتا دوں, جو لوگ بے روزگار ہیں, جن لوگوں کو باہر روزگار کے لیے ویزا چاہیے, یا باہر بیٹھے ہیں وزٹ پہ گئے اور جاب نہیں لگ رہی کسی کی, اگر کسی کی شادی نہیں ہو رہی ہے, اگر کسی کی یہاں اولاد پیدا نہیں ہو رہی ہے, میری بات غور سے سنیں. آب زمزم کی جا کے ہسٹری پڑھ لیجئے کتابوں میں, آپ کو معلوم چلے گا کہ آب زمزم کو سامنے رکھ کر اگر آپ اول و آخر درود شریف کے ساتھ تعداد میں پڑھیں, 100 مرتبہ پڑھ لیں درود شریف اول و آخر, اور آپ جو بھی دعا اللہ کی بارگاہ میں آب زمزم کے سامنے پڑھ کے اور پھر آب زمزم پئیں گے, وہ دعا آپ کی مستجاب ہو جائے گی. یہ بات روایتوں میں, احادیث میں, کتابوں میں تحریر ہے. لیکن آغا صاحب, پھر ایک سوال ذہن میں آتا ہے, یقیناً یہ اس کے فضائل موجود ہیں, لیکن ہمارے جو جاننے والے اگر عمرے پہ جاتے ہیں, یا ہمارے دیکھنے والوں میں سے کوئی گیا ہے, تو ایک محدود مقدار میں ہی آب زمزم لایا جا سکتا ہے. ہدیتاً بھی آپ کسی کو اگر دیتے ہیں تو وہ تبرک ہوتا ہے. تو آپ نے جیسے کہا کہ حاملہ خواتین 9 ماہ استعمال کریں اور تمام گھر کے لوگ استعمال کریں, تو یہ کیسے ممکن بنایا جائے؟ اب دیکھیے, یہ آسان کر دیا ہمارے لیے, یہ جو آج کل کے سائنسدان ہیں انہوں نے آسان کر دیا. انہوں نے کہا اگر 1000 گیلن بھی پانی ہے, 1000 گیلن پانی آب زمزم نہیں ہے, دوسرا پانی ہے, اس آب زمزم کا ایک قطرہ آپ نے 1000 گیلن میں بھی ڈال دیا, 1 سیکنڈ کے بعد وہ سب آب زمزم بن جائے گا. مطلب اتنا بڑا معجزہ ہے, یہ ریسرچ موجود ہے, آب زمزم کا معجزہ ہے. آپ جو 20-20 لیٹر کی جو کین گھر میں لگے ہوتے ہیں, گھر میں یوز ہو رہے ہوتے ہیں, اس میں 1 قطرہ ڈال دیں. آپ نے ایک انجیکشن کے ذریعے سے آب زمزم بھرا, آپ 10 بوتلوں میں 1-1 قطرہ سب میں ڈال دیں, سب آب زمزم بن گیا. اب آپ اس کو فریج میں رکھ کے پیتے رہیں. تو آپ نے کہا کہ یہ ایک طریقہ ہو سکتا ہے تاکہ آپ کے پاس مقدار زیادہ ہو. اچھا جی, ہم ہیلتھ کی بات کر رہے ہیں, اس کے فضائل کی بات کر رہے ہیں, تھوڑی سی استھیٹکس پہ بھی بات کر لیتے ہیں. کئی لوگوں کو یہ خواہش ہوتی ہے کہ وہ خوبصورت دکھیں, ان کی پلکیں بہت گھنی ہوں. میں نے کہیں پہ پڑھا تھا, and I wanted to verify this with you, کیا آب زمزم کے استعمال سے پلکیں گھنی ہو سکتی ہیں؟ دیکھیے, میں ہرگز اپنی خواتین, اپنی بہنوں کا بزنس ٹھپ نہیں کر رہا ہوں, معذرت کے ساتھ. میں بتانا چاہتا ہوں, یہ میں اس لیے نہیں کہہ رہا ہوں کہ کسی کا پارلر بند ہو جائے, کسی کی دکانیں بند ہو جائے, لیکن آپ یقین کریں, یہ ریسرچ موجود ہے. آب زمزم پینے والی خواتین ہوں یا مرد حضرات ہوں, ان کے چہرے کی رنگت بہت کھل جاتی ہے. آب زمزم مستقل پی رہے ہیں, ان کی پلکیں بہت زیادہ گھنی ہو جاتی ہیں. اس کے علاوہ ان کے ناک اور نقش, یہ جو ہوتے ہیں نقوش جسے کہتے ہیں, وہ بڑے حسین ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ بال بڑے گھنے ہوتے ہیں, آب زمزم پینے کی وجہ سے ہو رہا سب کچھ یہ.
اور آب زمزم مستقل پینا ہے تو میں نے عرض کیا سننے والوں کی خدمت میں، آپ کے گھر میں جو 20-22 لیٹر کا کین آ رہا ہے پانی کا، منرل واٹر کا، اس میں صرف آپ ایک قطرہ ڈالیں. ایک قطرہ بھی ڈالنے کے لیے آپ نے اس کو انجیکشن کے ذریعے بھر کے رکھ لیں. ایک سرینج میں صرف 1 سی سی کو 10 کین میں آپ نے ایک قطرہ ڈالا، سب آب زمزم بن گیا. زبردست. آغا صاحب بہت بہت شکریہ. آج کی ٹپس بھی بہت ہی مفید تھیں. یقیناً ہمارے پاس بہت سارے جاننے والے آتے ہیں اور تبرکاً آپ کے لیے آب زمزم کا ہدیہ لے کر آتے ہیں، تو ہمارے لیے تو یہ نسبت ہی کافی ہے کہ آقا دو جہان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے اتنے فضائل بیان کیے ہیں، اس کو یہ درجہ دیا ہے. لیکن اچھا لگا کہ اس کے مزید بھی فوائد آج آپ نے جانے. ضرور اس کے بارے میں کامنٹ سے فیڈ بیک بھیجیے گا. مجھے ضرور بتائیے گا کہ آج کا یہ جو ہماری ٹپس تھیں، آج کا یہ جو ہمارا سیگمنٹ تھا، آپ کو کیسا لگا. Until next time, take good care of yourself. خدا حافظ.